وزیراعظم محمد شہباز شریف کی زیر صدارت پیٹرولیم ڈویژن کے امور پر اہم اجلاس. وزیراعظم نے تھرکول کی ملک کے دوسرے علاقوں تک رسائی کے لیے ریلوے لائن کے حوالے سے تمام ضروری اقدامات اٹھانے کی ہدایات جاری کر دی. تفصیلات جان لیتے ہیں بیورو چیف اسلام آباد میاں شاہد سے. میاں شاہد بتائیے اس متعلق. دیکھیں یہ اہم اجلاس جو ہے وہ ہوا ہے وزیر اعظم کی زیر صدارت, اور اس اجلاس میں جو پیٹرولیم ڈویژن کے حکام ہیں انہوں نے شرکت کی ہے. وزیر اعظم نے کہا ہے کہ ہمیں متبادل توانائی کے ذرائع خصوصاً شمسی توانائی کی ترویج پر توجہ دینی چاہیے, اور وزیر اعظم کی تھرکول گیسفیکیشن کے حوالے سے حکمت عملی تیار کرنے کی ہدایت انہوں نے کی ہے. اور انہوں نے کہا ہے کہ تھرکول پاکستان کی توانائی کی ضروریات کے حوالے سے انتہائی اہم ہے, اور تھرکول ملک کے دیگر علاقوں تک رسائی کے لیے ریلوے لائن کے حوالے سے تمام ضروری اقدامات اٹھائے جائیں. انہوں نے کہا کہ اجلاس کو کاربن فٹ پرنٹ جو ہے وہ کافی ہونے نا کافی ہونے کے باوجود پاکستان پر ماحولیاتی تبدیلیاں رونما ہو رہی ہیں, جس کا جو ہے نا مضر اثرات پڑ رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ متبادل توانائی پر مبنی مصنوعات کے فروغ کے ذریعے ماحولیاتی تبدیلیوں کے مضر اثرات جو ہیں ان پر قابو پایا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے میاں شاہد, آپ کا شکریہ, آپ نے نگاہ کیا.